मोहम्मद बिन कासिम लसबेला किले की फसील पर खड़ा तुलुए आफताब का मंजर देख रहा था। इसे मशरिक से 30-40 सवारों का एक दस्ता किले की तरफ आता दिखाई दिया। मोहम्मद बिन कासिम और इसके साथी इसे सिंध की फौज का दस्ता समझते हुए कमानों पर तीर चढ़ाकर बैठ गए। ये सवार किले से कोई 300 कदम के फासले पर आकर रुक गए और एक सवार अपने साथियों से अलहदा होकर घोड़े को सरपट दौड़ाता हुआ फसील की तरफ बढ़ा। तीर अंदाज मोहम्मद बिन कासिम के इशारे के मुंतजिर थे। मोहम्मद बिन कासिम ने इन्हें हाथ के इशारे से मना किया। सवार ने फसील के नीचे पहुंचकर घोड़ा रोका और अरबी जुबान में कहा, हम जुबैर के साथी हैं, हमें अंदर आने दें। मोहम्मद बिन कासिम ने आगे झुक कर पूछा, तुम्हारा नाम खालिद है? उस लड़के ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं ही खालिद हूँ। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, अपने साथियों को भी बुला लो। खालिद ने पीछे मुड़कर अपने साथियों को हाथ से इशारा किया और मोहम्मद बिन कासिम ने सिपाहियों को किले का दरवाज़ा खोलने का हुक्म दिया। किले से बाहर निकलकर मोहम्मद बिन कासिम ने खालिद से सवाल किया, खालिद, जो कुछ अरसे से अपनी बहन और अपने बहुत से साथियों के साथ देबल शहर की जासूसी और हालातों वाकयात की सूरत हाल को देखने के लिए वहां पर कयाम पजीर था, उससे पूछा, तुम्हारी बहन कहाँ है? खालिद ने जवाब दिया, वो मेरे साथ है, लेकिन मुझे जुबैर नजर नहीं आ रहा। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, वो बाकी फौज के साथ है, पर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि हम इस किले में हैं? खालिद कहने लगा, हमें यह खबर मिल चुकी थी कि आप मकरान की सरहद अबूर कर चुके हैं। हम सिंधी सिपाहियों का भेष बदलकर यहाँ पहुँचे और आप हैरान होंगे कि राजा की फौज का सलार हमें यहाँ से 4 मील दूर एक पहाड़ी पर पहरा देने के लिए मुतय्यन कर चुका था। हम सख्त बेचैनी से आपका इंतजार कर रहे थे। आज किले से फरार होने वाले सिपाही वहां पहुंचे और इन्होंने बताया कि ये किला फतह हो चुका है। हम आपको मुबारकबाद देते हैं। ये कहने के बाद खालिद ने मोहम्मद बिन कासिम को देखते हुए कहा कि सिपा सलार कहाँ है? मोहम्मद बिन कासिम ने मुस्कुराते हुए अपने एक साथी की तरफ देखा और इसने जवाब दिया, तुम सिपा सलार से ही बातें कर रहे हो। थोड़ी देर में खालिद के बाकी साथी इनके करीब पहुंचकर घोड़ों से नीचे उतर रहे थे। मोहम्मद बिन कासिम ने इन सब पर एक सरसरी निगाह डालने के बाद कहा, लेकिन तुम्हारी बहन कहाँ है? खालिद ने मुस्कुराकर मर्दाना लिबास में एक नकाब पोश की तरफ इशारा कर दिया। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, खुदा का शुक्र है कि आप ठीक है, और हाँ, जुबैर भी ठीक है और बाकी फौज के साथ है। मोहम्मद बिन कासिम ये जानता था कि खालिद की बहन नाहिद जुबैर के लिए दिल में नरम गोशा रखती है, इसीलिए मोहम्मद बिन कासिम ने उसकी बहन नाहिद को जुबैर के बारे में आगाह कर दिया। मोहम्मद बिन कासिम ने फिर एक बार खालिद के तमाम साथियों की तरफ देखा और यके बाद दीगरे सब लोगों से मुसाफा किया। इन्हीं लोगों में से एक नासरुद्दीन नामी शख्स ने खालिद से कहा कि ये कौन है? खालिद ने इसे खामोश होने का इशारा किया और इसके बाद बुलंद आवाज में कहा, ये हमारे सिपा सलार हैं। खालिद के सभी साथी हैरान होकर मोहम्मद बिन कासिम की तरफ देखने लगे। दूर से घोड़ों की टाप सुनाई दी और फसील से एक पहरेदार ने आवाज दी, दुश्मन की फौज आ रही है। ये लोग जल्दी से किले में दाखिल हुए। मोहम्मद बिन कासिम ने फसील पर चढ़कर दूर तक निगाह दौड़ाई। जनूब और मशरिक की तरफ से सिंध के हजारों प्यादा और सवार सिपाही किले का रुख कर रहे थे। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने 10 सिपाहियों को घोड़ों पर सवार होकर अपने नाइब तक ये पैगाम पहुंचाने का हुक्म दिया कि वह शाम से पहले इस जगह पहुंच जाएं। सिपाही घोड़ों पर सवार हो गए तो मोहम्मद बिन कासिम ने इन्हें हदायत की कि वो मगरिब की तरफ से चक्कर काटकर हमला आवर लश्कर की जद से निकल जाएं और अपनी मंजिल का रुख करें। सिपाही घोड़ों को सर पर दौड़ाते हुए किले से बाहर निकल गए। हमला आवर करीब आ चुके थे। मोहम्मद बिन कासिम ने किले का दरवाज़ा बंद करने का हुक्म देकर दोबारा फसील पर चढ़कर चक्कर लगाया और तीर अंदाजों को होशियार रहने की ताकीद की। फसील के एक कोने पर खालिद और इसके साथी निहायत बेताबी से हमला आवरों की आमद का इंतजार कर रहे थे। इनके दरमियान नाहिद और उसकी सहेली जोहरा को देखकर मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, खालिद, इन्हें नीचे ले जाओ, यहाँ इनकी ज़रूरत नहीं। नाहिद ने जवाब दिया, आप हमारी फिक्र न करें, हम तीर चलाना जानती हैं। तुम्हारी मर्जी, लेकिन ज़रा सर नीचे रखो। मोहम्मद बिन कासिम यह कहकर आगे बढ़ गया। भीम सिंह के सिपाहियों ने घोड़ों को टेलों के उकब में
छोड़ कर चारों तरफ से किले का मुहासरा कर लिया और चट्टानों और पत्थरों के मोर्चे बनाकर किले पर तीरों की बारिश करने लगे। किले की फसील के मोर्चों में बैठने वालों के लिए हमला आवरों के तीर बेअसर साबित हुए। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो किले पर दुश्मन की यलगार रोकने के लिए तीरों को इस्तेमाल करें। भीम सिंह ने अपनी फौज के तीरों का किले से कोई जवाब न पाकर राजा दाहिर की जय का नारा बुलंद किया और चट्टानों और पत्थरों की आड़ में छुपकर तीर चलाने वाले लश्कर ने चारों तरफ से किले पर धावा बोल दिया। जब ये लश्कर किले के मुहाफिजों के तीरों की जद में आ गया तो मोहम्मद बिन कासिम ने नारा तकबीर बुलंद किया। ये नारा अभी फिजा में तहलील ना हुआ था कि किले से तीरों की बारिश होने लगी और भीम सिंह के सिपाही जख्मी होकर गिरने लगे। लेकिन 20,000 फौज चंद सौ सिपाहियों के नुकसान की परवाह न करते हुए किले की फसील तक पहुंच गई और कमंदे डालकर किले पर चढ़ने की कोशिश करने लगे। लेकिन तीरों की बुछाड़ के सामने इनकी पेश न चली। चंद सातों के बाद भीम सिंह के करीबन 2,000 आदमी किले की दीवारों के आसपास ढेर होकर रह गए और इसे फौज को पीछे हटने का हुक्म देना पड़ा। दूसरे पहर तक भीम सिंह ने किले पर 3 बार यलगार की, लेकिन तीनों मर्तबा इसे मायूस होकर पीछे हटना पड़ा। दोपहर के वक्त भीम सिंह एक फैसला कुन हमले की तैयारी कर रहा था कि इसे पीछे से मोहम्मद बिन कासिम की बाकी फौज की आमद की इतला मिल गई। इसने सवारों को हुक्म दिया कि वो पीछे हटकर अपने घोड़े संभालें और प्यादा फौज के तीर अंदाजों को आसपास की पहाड़ियों पर मुतय्यन कर दिया। दुश्मन की नकलो हरकत देखकर मोहम्मद बिन कासिम को यकीन हो गया कि दुश्मन को मोहम्मद बिन हारून की आमद की इतला मिल चुकी है। इसे खतरा पैदा हुआ कि किले के करीब पहुंचकर वो चारों तरफ के टेलों और पहाड़ों से तीरों की जद में होगा। इसने जल्दी से कागज पर एक नक्शा बनाया और मोहम्मद बिन हारून के नाम चंद हदायत लिखकर अपने सिपाहियों की तरफ देखते हुए कहा, मोहम्मद बिन हारून के यहाँ पहुँचने से पहले इसे ये रुका पहुँचाना बहुत जरूरी है। लेकिन यह काम जिस कदर अहम है इसी कदर खतरनाक है। इस वक्त दुश्मन की तवज्जो दूसरी तरफ मबजूल हो चुकी है। शुमाल की तरफ से दुश्मन के मोर्चे तकरीबन खाली हो चुके हैं और हम फसील से आदमी उतार सकते हैं, लेकिन फिर भी मोहम्मद बिन हारून तक पहुंचने के लिए इसे कई खतरात का सामना करना पड़ सकता है। खालिद ने मोहम्मद बिन कासिम का फिक्रा पूरा न होने दिया और बोला, मुझे इजाज़त दीजिए। बहुत से सिपाहियों ने खालिद की मुखालफत की और अपने नाम पेश किए। साद ने कहा, मैंने सुना है कि मुसलमान अपने नौ मुस्लिम भाई की ख्वाहिश रद्द नहीं करते। आप मुझे इजाज़त दें, मेरे लिबास से किसी को मुझ पर शक भी नहीं होगा और मैं इस ज़मीन के चप्पे चप्पे से भी वाकिफ हूँ। मोहम्मद बिन कासिम को अपनी फौज दुश्मन के लश्कर के हुक्म में 2-3 मील के फासले पर एक टेले से उतरती हुई दिखाई दी। इसने साद के हाथ में रुक्का देते हुए कहा, जाओ, खुदा तुम्हारी मदद करे। साद भागता हुआ शुमाल की दीवार की तरफ पहुंचा और एक रस्से के जरिए नीचे उतर गया। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन हारून ने दूर से भीम सिंह के सवार दस्तों को हमले के लिए तैयार देखकर अपनी फौज को रुकने का हुक्म दिया और मुकाबले के लिए सफ़े दुरुस्त करने के बाद पेशकदमी का हुक्म देने वाला था कि लश्कर के दाएं बाजू का सलार सर पर घोड़ा दौड़ाता हुआ इसके करीब पहुंचा और उसने एक रुक्का इसके हाथ में देते हुए कहा, ये तहरीर तो सिपा सलार की मालूम होती है, लेकिन लाने वाला एक सिंधी है। हमने उसे गिरफ्तार कर लिया है। वो भी अरबी जानता है और कहता है कि जुबैर मुझे जानता है। अपना नाम साद बताता है। जुबैर ने चौंक कर कहा, मैं इसे जानता हूँ। मोहम्मद बिन हारून ने रुका पढ़ने के बाद कहा, सिपा सलार का रुका देखने के बाद तुम्हें उसके मुतल्लिक तहकीकात करने की ज़रूरत नहीं थी। अगर तुमने इसके साथ कोई बदसलूकी की है तो जाकर इससे माफ़ी मांगो और अपने सवारों से कहो कि वो मेरे साथ आ मिले। जुबैर, हमारे दाएं और बाएं तरफ तमाम पहाड़ियों पर दुश्मन के तीर अंदाजों का कब्जा है। तुम मैसरा के शुतर सवारों और ऊंटों से उतरकर दोनों बाजुओं से पहाड़ों पर हमला करने और बाएं बाजू के सवारों को साथ शामिल हो जाने का हुक्म दो। जब तक दुश्मन के तीर अंदाज इन पहाड़ियों पर मौजूद हैं, हम आगे नहीं बढ़ सकते। भीम सिंह की चाल निहायत कामयाब थी। अगर मोहम्मद बिन हारून सामने से फौरन हमला कर देता तो उसके लश्कर के दोनों बाजुओं पर पहाड़ियों में छुपे हुए तीर अंदाज मुसलमानों की फौज के लिए बहुत खतरनाक साबित होते। लेकिन भीम सिंह की तवक्का के खिलाफ
جب دائیں اور بائیں بازو سے مسلمانوں کی پیادہ فوج پہاڑیوں پر چڑھنے لگی تو اس نے فوراً آگے بڑھ کر حملے کا حکم دے دیا۔ قلعے کے اندر محمد بن قاسم اس موقع کا منتظر تھا۔ اس نے 50 سپاہیوں کو قلعے کی حفاظت پر متعین کیا اور باقی فوج کو قلعے سے باہر نکال کر دشمن پر عقب سے حملہ کرنے کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا۔ سوار اور پیدل سپاہی قلعے کے دروازے پر جمع ہو گئے اور محمد بن قاسم دروازے کے سوراخ میں سے دونوں افواج کی نقل و حرکت دیکھنے لگا۔ خالد اور اس کے ساتھی بھی قلعے میں ٹھہرنے والے سپاہیوں سے خود، زرہیں اور عربی لباس حاصل کر کے گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ اچانک ناہید اور اس کی دوست زہرا کیل کانٹے سے لیس ہو کر ایک کمرے سے باہر نکلی اور دروازے کے پاس پہنچ کر کھڑی ہو گئی۔ خالد نے کہا، ناہید، زہرا، تم لوگ واپس جاؤ، قلعے کے باہر تمہارا کوئی کام نہیں۔ زہرا کے بھائی ناصر الدین نے بھی اس کی تاکید کی۔ محمد بن قاسم نے مڑ کر ان کی طرف دیکھا اور کہا، میں تمہارے جذبہ جہاد کی داد دیتا ہوں، لیکن تم قلعے کی حفاظت کے لیے سپاہیوں کا ساتھ دے کر ہماری مدد کر سکتی ہو۔ قوم کے لیے بہادر ماؤں کا دودھ خون سے زیادہ قیمتی ہے۔ نازک وقت آنے پر وہ گھروں کی چار دیواری کو گرتی ہوئی قوم کے لیے آخری قلعہ بنا سکتی ہیں۔ تم یہاں ہوگی تو قلعے کی حفاظت میں یہ چند سپاہی اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہانے سے دریغ نہیں کریں گے، لیکن میدان میں سپاہیوں کو دشمن کا مقابلہ کرنے سے زیادہ تمہاری حفاظت کا خیال ہوگا۔ تم میں سے ایک کا زخمی ہو کر گرنا سینکڑوں سپاہیوں کو بددل کر دے گا، اور یہ معرکہ ایسا نہیں جس کے لیے ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت ہو۔ تم تھوڑی دیر آرام کر لو، شاید رات بھر تمہیں زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے کے لیے جاگنا پڑے۔ خالد، انہیں اندر لے جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ پھر دروازے کے سوراخ میں سے جھانکنے لگا۔ جب دونوں افواج گتھم گتھا ہو گئیں تو محمد بن قاسم نے گھوڑے پر سوار ہو کر دروازہ کھولنے کا حکم دے دیا۔ خالد ناہید اور زہرا کو کمرے میں چھوڑ کر واپس لوٹا، اور وہ ابھی دروازے تک نہ پہنچا تھا کہ زہرا نے بھاگ کر اس کا دامن پکڑ لیا۔ خدا کے لیے مجھے ساتھ لے چلیے، میں زندگی اور موت میں تمہارا ساتھ نہیں چھوڑوں گی۔ خالد نے برہم ہو کر جواب دیا، زہرا، نادان نہ بنو، تم سپہ سالار کا حکم سن چکی ہو، مجھے جانے دو، فوج قلعے سے باہر نکل رہی ہے۔ زہرا نے آبدیدہ ہو کر کہا، خدا کے لیے مجھے بزدل خیال نہ کرو، میں تمہارے ساتھ جان دینا چاہتی ہوں۔ زہرا، یہ امیر عساکر کا حکم ہے، اور جہاد میں امیر عساکر کی حکم عدولی سب سے بڑا جرم ہے۔ زہرا نے بد دل ہو کر خالد کا دامن چھوڑ دیا اور سسکیاں لیتی ہوئی ناہید سے لپٹ گئی۔ خالد بھاگتا ہوا دروازے تک پہنچا۔ سپاہی جا چکے تھے اور دروازہ بند تھا۔ خالد نے پہرے دار سے دروازہ کھولنے کے لیے کہا، لیکن اس نے جواب دیا، جب تک باہر سے سپہ سالار کا حکم نہ آئے میں دروازہ نہیں کھول سکتا۔ خالد کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے خیال آیا کہ وہ اسے بزدل سمجھ کر پیچھے چھوڑ گئے ہیں۔ اس نے بھاگ کر دروازے کے سوراخ سے باہر جھانکا۔ قلعے کی پیادہ فوج عقب سے بھینگ سنگھ کے لشکر کے دونوں بازوؤں پر حملہ کر چکی تھی، اور محمد بن قاسم 60 سواروں کے ہمراہ براہ راست کلب لشکر پر حملہ کر چکا تھا۔ خالد دشمن کے لشکر کے عین وسط میں حلالی پرچم دیکھ کر اپنی مٹھیاں غصے سے بند کرتا اور ہونٹ کاٹتا ہوا پہرے داروں سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، انہوں نے میرا انتظار کیا ہوگا اور یہ سمجھ لیا ہوگا کہ میں موت کے ڈر سے قلعے میں کہیں چھپ کر بیٹھ گیا ہوں۔ خدا کے لیے دروازہ کھول دو اور مجھے جانے دو۔ پہرے دار نے جواب دیا، آپ اطمینان رکھیے، سپہ سالار کو یہ شک نہیں کہ آپ بزدل ہیں، ورنہ شاید آپ کے قتل کا حکم دے جاتے۔ وہ یہ کہہ کر گئے ہیں کہ لڑکیوں کے پاس آپ کا ٹھہرنا بہتر ہوگا، ہمیں دروازہ کھولنے کی اجازت نہیں تو میں فصیل سے کود جاؤں گا۔ یہ کہہ کر خالد فصیل کی سیڑھی کی طرف لپکا۔ راستے میں زہرا کھڑی تھی۔ اس نے کچھ کہنا چاہا، لیکن خالد کے تیور دیکھ کر سہم گئی اور ایک سائڈ پر ہو گئی۔ خالد نے اس پر ایک قہر آلود نگاہ ڈالی اور کہا، اب تم خوش ہونا؟ زہرا نے کہا، مجھے معاف کر دو، میں ایک عورت ہوں، خدا ایک زندہ قوم کو تمہارے جیسی عورتوں سے بچائے۔ خالد یہ کہہ کر بھاگتا ہوا زینے پر چڑھا اور رسا پھینک کر آن کی آن میں فصیل سے نیچے اتر گیا۔ زہرا نے بھاگ کر کمرے سے تلوار اٹھائی۔ ناہید نے پوچھا، زہرا کہاں جا رہی ہو؟ زہرا نے جواب دیا، ناہید، تمہارے بھائی نے ہمیشہ مجھے غلط ہی سمجھا ہے، اگر میں واپس نہ آ سکوں تو اسے کہہ دینا میں بزدل نہ تھی،
ناہید نے کہا زہرہ ٹھہرو، لیکن زہرہ آندھی کی طرح کمرے میں داخل ہوئی اور بگولے کی طرح باہر نکل گئی۔ ناہید اس کے پیچھے بھاگی، لیکن جب تک وہ زینے کے قریب پہنچی وہ فصیل پر چڑھ کر رسیوں کی سیڑھی نیچے پھینک چکی تھی۔ سپاہیوں نے اسے روکنا چاہا، لیکن اس نے کہا اگر میرا راستہ روکا گیا تو میں فصیل سے کود جاؤں گی۔ سپاہی پریشان ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے اور زہرہ نیچے اتر گئی۔ ناہید نے فصیل پر پہنچ کر آوازیں دی زہرہ واپس آ جاؤ، لیکن ناہید کی ہر آواز کے ساتھ اس کی رفتار تیز ہو گئی۔ ناہید نے مایوس ہو کر خود نیچے اترنے کا ارادہ کیا، لیکن ایک عمر رسیدہ سپاہی نے کہا عورت کا جوش اندھا ہوتا ہے، اگر آپ نے اس کا تعاقب کیا تو وہ بے تحاشا دشمن کی صفوں میں جا پہنچے گی۔ ناہید نے مایوس ہو کر ایک سپاہی سے تیر و کمان منگوایا اور فصیل کے ایک مورچے میں بیٹھ گئی۔ ایک گھوڑا اپنے سوار کو میدان میں گرا کر ادھر ادھر بھاگ رہا تھا۔ زہرہ نے بھاگ کر اس کی لگام پکڑ لی اور اس پر سوار ہو گئی۔ اسے گھوڑے پر دیکھ کر ناہید کو قدرے اطمینان ہوا اور وہ اس کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگنے لگی۔ مسلمانوں کی فوج پر بھیم سنگھ کی فوج کا پہلا حملہ بہت زور آور تھا اور انہیں ایک تنگ وادی میں چند قدم پیچھے ہٹنا پڑا، لیکن پیادہ فوج آس پاس کی پہاڑیوں پر قبضہ جما کر تیر برسانے لگی تو سندھ کے لشکر کی توجہ دو حصوں میں بٹ گئی۔ اسی موقع پر محمد بن قاسم نے قلعے کا دروازہ کھول کر رکب سے حملہ کر دیا اور چند سواروں کے ہمراہ دشمن کی صفیں درہم برہم کرتا ہوا لشکر کے قلب تک جا پہنچا۔ لشکر کے عین درمیان سبز پرچم دیکھ کر محمد بن ہارون نے اپنے لشکر کو تین اطراف سے عام حملے کا حکم دے دیا۔ زبیر محمد بن قاسم کی اعانت کے لیے 500 سواروں کو لے کر آگے بڑھا اور آن کی آن میں اس کے ساتھ آن ملا۔ بھیم سنگھ کی فوج بدحواس ہو کر قلعے کی طرف ہٹنے لگی۔ بھیم سنگھ نے آخری بار اپنی فوج کی ٹوٹی ہوئی صفیں منظم کرنے کی کوشش کی، لیکن زبیر کی تقلید میں محمد بن ہارون کے باقی سپاہی بھی میدان کو صاف کرتے ہوئے محمد بن قاسم کے ساتھ آ ملے۔ بھیم سنگھ کی فوج غیر منظم ہو کر مختلف ٹولیوں میں لڑنے لگی۔ مسلمانوں کے دباؤ سے کئی ٹولیاں پسپا ہو کر قلعے کے قریب پہنچ چکی تھی اور جب قلعے کے محافظ ان پر تیر برسانے لگے تو وہ بدحواس ہو کر ادھر ادھر بھاگ نکلے۔ خالد تیر اندازوں کی ایک جماعت کے ساتھ ایک ٹیلے سے اترا اور نعرہ تکبیر بلند کرتے ہوئے دشمن کی ایک ٹولی پر ٹوٹ پڑا۔ بدحواس سپاہی ایک طرف ہٹ گئے اور خالد ان کے تعاقب میں اپنے ساتھیوں سے علیحدہ ہو گیا۔ دشمن کے سپاہیوں نے موقع پا کر اسے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ اچانک ایک سوار گھوڑا دوڑاتا ہوا آیا اور اس نے اللہ اکبر کہہ کر اس ٹولی پر حملہ کر دیا۔ خالد اس کی آواز پہچان کر چونک گیا، یہ زہرہ تھی۔ زہرہ کی تلوار یکے بعد دیگرے دو سپاہیوں کے سروں پر چمکی اور دونوں گر کر خاک میں لوٹنے لگے۔ ایک سپاہی نے آگے بڑھ کر زہرہ پر وار کیا۔ زہرہ کا گھوڑا اچانک بھدکا اور تلوار اس کی اگلی ٹانگ پر لگی۔ گھوڑے نے چند چھلانگیں لگائیں اور ڈگمگا کر گر پڑا۔ مسلمانوں کے دستوں کو قریب آتا دیکھ کر بھیم سنگھ کے سپاہیوں نے میدان کا یہ حصہ بھی خالی کر دیا۔ خالد بھاگتا ہوا زہرہ کے قریب پہنچا۔ وہ گھوڑے کے قریب منہ کے بل پڑی ہوئی تھی۔ قریب پہنچ کر خالد کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اس کے منہ سے بیک وقت سسکیاں، آہیں اور دعائیں نکلیں۔ وہ رکا اور کپ کپایا اور پھر بھاگ کر زہرہ کو اٹھانے لگا۔ اسے زہرہ کی پیٹھ پر خون کے نشان اور ذرہ میں 2 تیر اٹکے ہوئے نظر آئے اور زندگی کی تمام حسیات سمٹ کر اس کی آنکھوں میں آ گئیں۔ اس نے یکے بعد دیگرے دونوں تیر نکال کر پھینک دیے۔ زہرہ نے ایک جھرجھری لینے کے بعد آنکھیں کھولی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ خالد نے چاند کی ہلکی اور پھیکی روشنی میں اس کا زرد چہرہ دیکھا اور کہا تمہیں تکلیف تو نہیں؟ اس کے ہونٹوں پر فاتحانہ مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس نے کہا نہیں، میں نے ان تیروں کو محسوس بھی نہیں کیا۔ گھوڑے سے گرنے کے بعد میرا سر چکرا گیا تھا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میدان کا کیا حال ہے؟ میدان خالی ہو چکا ہے، خدا نے ہمیں فتح دی ہے، لیکن ناہید کہاں ہے؟ وہ قلعے میں ہے، میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں۔ خالد کہنے لگا وہ کیا؟ زہرہ کہنے لگی آپ مجھ سے خفا تو نہیں؟ خالد کہنے لگا مجھے نادم نہ کرو، مجھے اپنی سخت کلامی کا بہت افسوس ہے۔ خالد کا ایک ساتھی سعد ناصر الدین سے مخاطب ہوا۔ ناصر الدین زہرہ کا بھائی تھا۔ سعد نے اس سے کہا میں علیحدگی میں آپ کے ساتھ ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ ناصر الدین نے
اس کے ساتھ چند قدم چلنے کے بعد رک کر کہا، کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سعد نے آس پاس جمع ہونے والے سپاہیوں کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا، یہاں نہیں، یہاں بہت لوگ ہیں۔ ناصر الدین نے کہا، بہت اچھا، جہاں چاہو چلے چلتے ہیں۔ قلعے کے دروازے سے کوئی 500 قدم دور جا کر سعد نے ایک پتھر پر بیٹھتے ہوئے کہا، آپ بھی بیٹھ جائیں۔ ناصر الدین اس کے سامنے دوسرے پتھر پر بیٹھ گیا۔ سعد نے کہا، پہلے آپ یہ وعدہ کریں کہ آپ میری بات سن کر میرا سر پھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ ناصر الدین نے جواب دیا، اگر کوئی سر پھوڑنے والی بات ہوئی تو ضرور پھوڑوں گا۔ سعد نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا، بات تو ایسی کوئی نہیں، لیکن پرائے ہاتھوں کا کیا اعتبار، اچھا میں کہہ ہی دیتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ زہرہ آپ کی بہن ہے، میرے لیے بھی وہ بیٹی سے کم نہیں۔ خالد بھی مجھے بہت عزیز ہے، بالکل اپنے بیٹے کی طرح، اور اس سے آگے میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کہوں۔ مجھے ڈر ہے کہ آپ خفا نہ ہو جائیں۔ ناصر الدین نے کہا، میں سمجھ گیا تم کیا کہنا چاہتے ہو، یہی نا کہ خالد اور زہرہ کی شادی کر دی جائے؟ ہاں ہاں، خدا تمہارا بھلا کرے، میں یہی کہنا چاہتا تھا، سعد نے کہا۔ بس اسی بات کے لیے مجھے یہاں تک گھسیٹ لائے ہو؟ سعد نے جواب دیا، مجھے یہ خیال تھا کہ اگر آپ بگڑ کر میری داڑھی نوچنے پر آمادہ ہو جائیں تو کوئی دوسرا ہمارا تماشا نہ دیکھے۔ ناصر الدین نے جواب دیا، میں حیران ہوں کہ مجھے آپ نے اس قدر برا خیال کیا۔ آپ جس وقت چاہیں، میں یہ شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سعد نے کہا، میں تو چاہتا ہوں کہ ابھی ہو جائے۔ ناصر الدین نے جواب دیا، لیکن زہرہ زخمی ہے۔ سعد نے چونک کر پوچھا، زہرہ زخمی ہے؟ مجھے تو کسی نے نہیں بتایا۔ ناصر الدین نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اس کے زخم بالکل معمولی ہیں۔